श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने खिलाड़ियों को दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करने की हिदायत कर दी है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की श्रीलंकन हाई कमिश्नर और टीम मैनेजर से मुलाकात हुई। मोहसिन नकवी ने श्रीलंकन टीम को फुल प्रूफ सिक्योरिटी की यकीन दहानी करा दी है। वज़ीर दाखिला का कहना है कि श्रीलंकन खिलाड़ी हमारे स्टेट गेस्ट हैं। मेहमान खिलाड़ियों को महफूज माहौल फराहम करना हुकूमत की अवलिन तरजीह है। श्रीलंकन हाई कमिश्नर ने सिक्योरिटी इंतजाम पर इजहार इत्मीनान किया। पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान दूसरा वनडे कल रावलपिंडी में खेला जाएगा। पाकिस्तान में श्रीलंका और जिम्बाब्वे की टीमों के दरमियान टाई सीरीज भी शेड्यूल है। आपको आगाह करेंगे कि श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने खिलाड़ियों को दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करने की हिदायत जारी कर दी हैं। मोहसिन नकवी की जानिब से श्रीलंकन हाई कमिश्नर के साथ मुलाकात की है और उन्होंने श्रीलंकन हाई कमिश्नर ने सिक्योरिटी के इंतजाम पर मुकम्मल इत्मीनान का इजहार किया है। और आपको बताएं कि श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने खिलाड़ियों को दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करने की हिदायत जारी की हैं। वज़ीर दाखिला की श्रीलंकन हाई कमिश्नर और टीम मैनेजर से मुलाकात, फुल प्रूफ सिक्योरिटी की यकीन दहानी कराई गई। श्रीलंकन खिलाड़ी हमारे स्टेट गेस्ट हैं। वज़ीर दाखिला की जानिब से ये कहा गया है। श्रीलंकन हाई कमिश्नर का सिक्योरिटी इंतजाम पर मुकम्मल इत्मीनान का इजहार किया गया है। श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने खिलाड़ियों को दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करने की हिदायत कर दी है। कौमी असम्बली ने 27वीं आईनी तरमीम का बिल 2/3 अक्सरियत से मंजूर कर लिया। 27वीं आईनी तरमीम के हक़ में 234 मेंबरान ने वोट दिया। तहरीक की मुखालफत में 4 वोट आए। वज़ीर कानून इंसाफ सेनेटर आज़मदीन तारा ने तरमीम की फहरिस्त ऐवान में पेश की। स्पीकर अयाज सादिक ने आईनी तरमीम की शिकवार मंजूरी ली। डिवीजन ऑफ हाउस के तहत वोटिंग करवाई गई। तरमीम के हक़ में 234 वोट डाले गए। 27वीं तरमीम के सेनेट से मंजूर शुदा बिल की 4 शिकें हज़फ की गई हैं, जबकि 3 में तरमीम और 1 शिक का इजाफा किया गया। तरमीम की मंजूरी के दौरान अपोजिशन के एहतजाज, नारेबाजी अरकान ऐवान से वाकआउट कर गए। कौमी असम्बली में पेश किए गए 27वीं आईनी तरमीमी बिल में मज़ीद इजाफी तरमीम शामिल कर दी गई हैं। मुजवज़ा तरमीम के तहत आइन के आर्टिकल 6 में लफ्ज़ दा के बाद विफाकी आईनी अदालत के अल्फाज शामिल करने की तजवीज़ दी गई है। तरमीम के ज़रिए आइन में नई शिक 2A शामिल करने की सिफारिश की गई है। आर्टिकल 10 की वसाहत में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अल्फाज दाखिल करने की तजवीज़ पेश की गई है। बिल से शिक 4 और शिक 19 के अखराज की सिफारिश की गई। आइन के आर्टिकल 176 में तरमीम के तहत लफ्ज़ जस्टिस के बाद सुप्रीम कोर्ट के अल्फाज शामिल करने की सिफारिश कर दी गई है। मौजूदा चीफ जस्टिस अपनी मुद्दत मुलाजमत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ही रहेंगे। बिल से शिक 51 और शिक 55 के अखराज की तजवीज़ भी पेश की गई हैं। शिक 56 में नई झैली शिक A-B शामिल करने की सिफारिश की गई है। तरमीम के तहत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की नई तारीफ मुतारिफ करवाने की तजवीज़ दी गई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वो जज होगा जो विफाकी आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस में सबसे सीनियर होगा। आपको बताएंगे कि चीफ जस्टिस के अहदे के बारे में अबहाम खत्म करने के लिए तरमीम मंजूर कर ली गई हैं। आज़मदीन तारा ने कहा कि चीफ जस्टिस अहदे के बारे में अबहाम को दूर किया है। चीफ जस्टिस का अहदा बहाल रहेगा। वज़ीर कानून ने कहा कि जस्टिस शाह आफरीदी ही चीफ जस्टिस रहेंगे। मेरी और बिलावल भुट्टो की सोच में फ़र्क नहीं, हम बैठ कर बातचीत करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में इज़हार ख़याल, यकीन दिलाता हूँ कि मशावरत के बगैर 18वीं तरमीम या NFC में कोई तब्दीली नहीं होगी। सूबे मजबूत होंगे तो विफाक मजबूत होगा। कालाबाग डैम अच्छा मंसूबा है, विफाक को नुकसान पहुँचता है तो हमें मंजूर नहीं। वज़ीर आज़म ने आईनी अदालत के क़याम पर सबका शुक्रिया अदा किया और कहा कि ये ख्वाब 19 साल बाद पूरा हुआ। इख्तलाफ अपोजिशन का हक़ है, मगर हमें मिलकर तरक्की के लिए काम करना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मज़ीद कहा कि इस हुकूमत ने आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल का टाइटल दिया, हमें फोर्सेस की कुर्बानियों को याद रखना है। डेमोक्रेसी में बड़े वाज़े अंदाज में लिखा था कि हम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाएंगे। आज वो ख्वाब 19 साल बाद शर्मिंदा ताबीर हुआ। हमें मुल्क को आगे लेकर चलना है। इस मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए हमने ये टाइटल दिया फील्ड मार्शल का चीफ ऑफ स्टाफ सईद आसिफ मुनीर को, तो पूरी कौम ने उसको सराहा। अगर सूबे मजबूत होंगे वफाक मजबूत होगा, वफाक मजबूत होगा सूबे मजबूत होंगे। कुछ सवाल पैदा नहीं होता कि कोई यूनिलैटरली 18वीं तरमीम में या NFC अवार्ड में कोई तरमीम हो सके जब तक कि मुकम्मल मुशावरत ना हो। अगर कालाबाग डैम एक नहीं 100 कालाबाग डैम हो, उससे अगर वफाक को नुकसान पहुंचे तो मैं उसके हाथ में नहीं हूँ। बिलावल भुट्टो जरदारी का कौमी असम्बली में इज़हार ख़याल, कहा PTI की इजाज़त से 26वीं आईनी तरमीम मंजूर हुई। आज के बाद इस मुल्क में कोई सो मोटो नहीं होगा। सो मोटो के तहत एक गैर मुंतखब इदारा मुंतखब इदारे की तस्लील करता था। 27वीं तरमीम से जमहूरियत के नामुकम्मल पहलू मुकम्मल किए जा रहे हैं। आर्टिकल 243 में दिफाई इदारों से मुतल्लिक तरमीम लाई जा रही हैं। कौमी मफाहमत से आइन को मज़ीद मजबूत बनाया जा रहा है। जब तक सियासतदान इकट्ठे नहीं होंगे ऐवान और मुल्क ठीक नहीं चलेगा। ये मुल्क नवाज शरीफ, अचकजई और बानी PTI समेत सबका है।
مولانا فضل الرحمان صاحب اس 26th امینڈمنٹ پہ ووٹ دینے جا رہا تھا. اس نے پی ٹی آئی سے اجازت مانگا کہ اگر آپ اجازت دیتے ہو تو پھر میں اس پہ ووٹ ڈالنے جاؤں, آپ اگر منع کرتے ہو تو میں ابھی بھی ووٹ نہیں ڈالوں گا. انہوں نے ہم سب کے سامنے مولانا صاحب کو اجازت دیا اور آئینی ترمیم 26th امینڈمنٹ کیا تھا مکمل ہوا. آرٹیکل 243 میں ہمارا آئین میں جو ڈیفنس کے انسٹیٹیوشنز میں ادارے ہیں ان کے بارے میں کچھ ترمیم لے کر آ رہے ہیں. اب اس آئینی ترمیم کے بعد کوئی سو موٹو نہیں ہوگا. ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ یہ پاکستان اتنا میرے پاکستان ہے جتنا یہ شہباز شریف کا پاکستان ہے, جتنا یہ مخدوم صاحب اچکزئی کا پاکستان ہے, جتنا یہ عمران خان کا پاکستان ہے. چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے کہ جب ہم اقتدار میں آئے تو 27ویں آئینی ترمیم کو ریورس کریں گے. عوام کی طاقت سے لائی گئی ترمیم کو ختم کریں گے. ترمیم جلد بازی میں لائی گئی ہیں. ترمیم لا کر جمہوریت کی کشتی کو ڈبو دیا گیا. عوام کے ایوان میں بیٹھ کر فیصلے ذاتی مفاد میں نہیں کیے جا سکتے. حکومت نے اپنے مفادات کو دیکھا, عوام کے لیے کچھ نہیں لایا گیا. انشاءاللہ تعالی یہ ہم ریورس کر پائیں گے عوامی طاقت سے. انشاءاللہ تعالی جب کبھی ہمارے پارلیمان میں میجارٹی آئے گی, جب کوئی آزاد ججز کے سامنے یہ جائے گا تو یہ ریورس ہوگا. جلدی میں ترامیم لا کے آپ لوگوں نے جس طریقے سے آئین کا سروکار کر لیا, آپ لوگوں نے سارا کچھ اس جمہوریت کا اور آزاد عدلیہ کا پورا شپ ڈبو دیا. آپ نے زندگی بھر کے لیے استثناء لے کے اس مرتبہ ٹیک گیونگ میں کچھ بھی نہیں دیا اپنے عوام کو. اے بی این نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں سینیٹر فیصل باوڑا کا کہنا تھا کہ میں آپ کو ایک خبر دے رہا ہوں, ایک ہلچل متوقع ہے. اس میں آپ کو انصاف کے تقاضوں کے بجائے نیوٹرل ہونے کے, یہاں سب کی اپنی پسند ناپسند کی وجہ سے ایک پارٹی کے مخصوص ایجنڈے کے تحت ایک ہلچل مچانے کی کوشش کریں گے. آئندہ دنوں میں آپ لوگوں کو پاکستان کے انصاف کی چیز بے نقاب ہوتی ہوئی نظر آئے گی. خبر دے رہا ہوں, ایک ہلچل ایکسپیکٹڈ ہے, ٹھیک ہے جی. اس میں آپ کو انصاف کے تقاضوں میں آپ کو لگے گا کہ بجائے انسٹیڈ آف بینگ نیوٹرل, یہاں سب کی اپنی لائکنگز ہیں اور ڈس لائکنگ. اس لائکنگ ڈس لائکنگ کی وجہ سے ایک پارٹی کے مخصوص ایجنڈے کے تحت آپ ایک ہلچل مچانے کی کوشش کریں گے آئندہ دنوں میں, ہفتوں میں. بٹ وہ دیٹ از گوئنگ ٹو بی دی ایگزٹ اسٹریٹجی, اینڈ وہ ایکسپوز ہو جائے گی پورے پاکستان کے آگے. انصاف کی چیز ایکسپوز ہوتے ہوئے پاکستان میں نظر آئے. ملک میں دہشت گردی کے واقعات میں خارجی ہاتھ ملوث ہے. افغان عبوری حکومت کو کئی بار دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کا کہا. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ کل وانا میں دہشت گردوں نے انتہائی گھٹیا حرکت کی. وانا کیڈٹ کالج حملے نے اے پی ایس حملے کی یاد تازہ کر دی. اسلام آباد کے چہری میں دہشت گردی کا اندوناک واقعہ پیش آیا. انہوں نے کہا کہ شہباز شریف نے کہا کہ جعفر ایکسپریس واقعے میں بھی ہندوستان, قائداعظم بی ایل اے اور ٹی ٹی پی شامل تھی. پاکستان کی ترقی اور خوشحالی میں کسی رکاوٹ کو حائل نہیں ہونے دیں گے. افغان طالبان رجیم سے مسلسل کہا جا رہا ہے کہ وہ قائداعظم ٹی ٹی پی کو لگام دیں. انہوں نے کہا کہ 40 سال افغانوں کی مہمان نوازی کا صلہ آج دنیا دیکھ رہی ہے. دہشت گردوں کو لگام دیں, ہم آپ کے ساتھ مل کر چلنے کو تیار ہیں. اس واقعہ نے سانحہ اے پی ایس کی یاد تازہ کر دی. اسلام آباد میں ایک بہت اندوناک واقعہ ہوا دہشت گردی کا. یہ بات اب کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں کہ ان واقعات میں خارجی ہاتھ بالکل نمایاں ہے. فتنہ الخوارج, اس میں ہندوستانی ہاتھ شامل ہے, اور اس میں بدقسمتی سے ہمارا ہمسایہ ملک افغانستان کے فٹ پرنٹس سامنے نظر آتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان اس بات پر آ جائے اور پاکستان کے ساتھ امن میں برابر شریک ہو, کہ آئیں صدق کے دل کے ساتھ بیٹھیں اور دہشت گردوں کو لگام دیں. آپ کمٹمنٹ کریں, ہم آپ کے ساتھ پوری طرح چلیں گے. اس خیبر پختونخوا اسمبلی میں صوبے میں بڑھتی ہوئی بدامنی کے تناظر میں گرینڈ امن چرگا مشترکہ اعلامیہ پر اسپیکر سمیت 21 اراکین کے دستخط. اعلامیہ میں صوبائی ایکشن پلان کی تیاری, پاک افغان تجارتی راستہ کھولنے, خارجہ پالیسی میں صوبائی مشاورت اور وفاق اور صوبے کے درمیان تناؤ کم کرنے کی سفارش کی گئی. پولیس اور سی ٹی ڈی کو داخلی سلامتی کی قیادت دینے, غیر قانونی محصولات اور معدنیات کی غیر قانونی نکاسی کے خاتمے اور مقامی حکومتوں کو مستحکم کرنے پر زور دیا گیا. اعلامیہ میں وفاق سے صوبے کے آئینی اور مالی حقوق کی ادائیگی اور آرٹیکل 151 کے تحت بین الصوبائی تجارت کو یقینی بنانے کا مطالبہ کیا گیا. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی, گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی, اسپیکر بابر سلیم سواتی, سیاسی اور مذہبی رہنما, قبائلی عمائدین اور ارکان اسمبلی نے شرکت کی.
خیر پختونخوا میں پی ٹی آئی حکومت کی جانب سے بلائے گئے جرگہ میں پاکستان تحریک انصاف کے سابق اتحادی رہنما اور پی ٹی ایم کے رہنما نور اللہ ترین اور حنیف پشین نے قومی ترانے کی تقریم کرنے سے انکار کر دیا۔ عوامی نیشنل پارٹی کے صدر سینیٹر ایمل ولی خان کا کہنا تھا کہ یہ بات سمجھ اور احترام دونوں کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے اور دیگر ممالک کے قومی ترانوں کا ادب کریں۔ احترام وہ قدر ہے جو سمجھ بوجھ اور شعور سے جنم لیتی ہے اور بدلے میں انسان کو عزت عطا کرتی ہے۔ اپنے ایکسپر بیان میں انہوں نے کہا کہ قومی ترانے کے دوران بیٹھے رہنا ایک نامناسب اور غیر اخلاقی رویہ ہے جو کسی بھی طرح قابل قبول نہیں۔ یہ عمل نہ صرف قومی وقار کے منافی ہے بلکہ اسے ایک غیر مہذب اور توہین آمیز طرز عمل سمجھا جانا چاہیے۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز۔